अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं घोड़े पर सवार जरकुताई हशाश बशाश कबीले पहुंचता है और हंसते मुस्कुराते हुए वहां पे मौजूद उस्मान साहब के पास जाता है। फिर उनसे कहता है बुरसा से खबर आई है और खान साहब आज बुरसा के मगरबी दरवाजे से अंदर दाखिल होंगे। बुरहान बे ने खबर भेज दी है। यह सुनकर उस्मान साहब और मलूम खातून बहुत खुश होते हैं और उस्मान साहब जोश में खड़े होते हुए कहते हैं वाह रे मेरे शेर बुरहान, तो इसका मतलब है उसने कामयाबी हासिल की। जरकुताई कहता है और खान बे आपकी खैर की दुआ चाहते हैं। तो उस्मान साहब कहते हैं हमारी भी दुआ और दिल उसके साथ है, लेकिन अपने सरदार से इजाजत लेना एक बात है और अपने सरदार से तारीफ लेना अलग बात। अगर वो बुरसा को जैसा कि उसने वादा किया है बगैर जलाए बगैर तबाह किए बर्बाद किए लेने में कामयाब होता है तो हमें मंजूर है, और अगर नहीं हो सका तो फिर भी या अल्लाह बिस्मिल्लाह। नाज़रीन, इसके बाद हम देखते हैं कि उरहान अपने साथियों और सरदारों के साथ बुरसा पे हमला करने के लिए बिल्कुल तैयार बैठा होता है। सबकी नजरें बुरसा के दरवाजे पर होती हैं। अंदर मौजूद बुरहान एक तरफ से छुपकर दरवाजे को देखता है जहाँ पे दो बाज़ंतीनी सिपाही तैनात होते हैं। बुरहान लड़खड़ाते लड़खड़ाते आगे बढ़ते हुए उनके पास आता है तो वो सिपाही एकदम से पूछते हैं तुम्हें क्या हुआ है और इस तरफ कहाँ जा रहे हो। उनके करीब पहुंचकर बुरहान कोई जवाब नहीं देता और पल भर में उन्हें काट डालता है। फिर आगे बढ़ते साथ ही दरवाजा खोल देता है। यह मंजर देखते हुए कारा खलील पुरजोश अंदाज में कहता है मेरे सरदार बुरहान ने कर दिखाया। तो उरहान सिपाहियों से कहता है मेरी तरफ से इशारे का इंतजार करना, हमने बुरसा को तबाह नहीं करना। बुरहान मशल के जरिए उनकी जानिब इशारा देता है और ये इशारा मिलते साथ ही उरहान अपने साथियों के साथ आगे बढ़ना शुरू हो जाता है। अलाउद्दीन शाहीन बे और बाकी सरदारों के साथ वहीं पे इंतजार करता है क्योंकि मंसूबा उरहान का है और हुक्म भी उरहान का है कि तुमने यहाँ पे इंतजार करना है जब तक कि हुक्म ना मिल जाए। अलाउद्दीन दरवाजे की जानिब देखते हुए कहता है शुक्र है अल्लाह का कि बुरहान बे ने दरवाजा खोल दिया है। तो शहनशाह कहता है तुमने शुक्र अदा करने के लिए जल्दी कर दी है। फिर अलाउद्दीन सिपाहियों से कहता है हम उरहान बे के इशारे से हमला करेंगे, हर कोई तैयार रहे। उरहान अपने साथियों के साथ अल्लाहु अकबर की सदाएं कहते हुए बुरसा की जानिब बढ़ता है, मगर इसी लम्हे बुरहान को एक तीर आ लगता है। मशल उसके हाथ से गिर जाती है। यह मंजर देख के उरहान, अलाउद्दीन, शाहीन शाह सब बहुत परेशान हो जाते हैं। बुरहान को दूसरा तीर लगता है तो उरहान का खून खोल उठता है। वो सरपट अपने साथियों के साथ दरवाजे की जानिब भागता है। अलाउद्दीन के साथी हरकत करने ही लगते हैं मगर अलाउद्दीन उन्हें रोक देता है और कहता है इशारे का इंतजार करो। तीर लगने के बावजूद बुरहान आगे बढ़ता है और लड़ाई में कूद पड़ता है। उरहान भी बुरसा में दाखिल होते साथ ही अपना कहर ढहा देता है, मगर बाज़ंतीनी सिपाही बुरहान को काबू कर लेते हैं और उसे खींचते हुए ले जाते हैं। उरहान का दस्ता जैसे ही किले में दाखिल होता है बुलंदी पर मौजूद बाज़ंतीनी सिपाही हरकत में आ जाते हैं और उबलता हुआ तेल उन पे डालते हैं। उरहान का जोश और जज्बा आसमान की बुलंदियों को छू रहा होता है। वो काफिरों की सफों को चीरता हुआ आगे बढ़ता ही चला जाता है, मगर पीछे उसके बहुत से साथी तीरों और तेल का निशाना बन रहे होते हैं। दुमरुल और कारा खलील उरहान का भरपूर साथ देते हैं और उसके दाएं बाएं काफिरों को काट रहे होते हैं। बुलंदी पर से पूरी आबोताब के साथ तीर बरस रहे होते हैं। जंग में बाज़ंतीनियों के तीर ये नहीं देखते कि सामने अपना है या दुश्मन, बस बरसते हैं और बरसते ही चले जाते हैं। अपने आसपास मौजूद काफिरों को जहन्नुम हासिल करने के बाद उरहान किले के अंदरूनी हिस्से में दाखिल होने ही लगता है कि एक दरवाजा उसके सामने आ गिरता है। बाहर का दरवाजा भी बंद हो जाता है और वो बीच में फंस जाते हैं। बहुत से ख्वाब लेकर अंदर दाखिल होने वाला उरहान बेबसी की तस्वीर बन जाता है। इसी लम्हे उरहान के एक सिपाही का पाँव नरम मिट्टी पे आता है तो वो एकदम से उरहान को पुकारता है, मगर इसी लम्हे एक आग वाला बाज़ंतीनी तीर उस मिट्टी में आ लगता है और शोले बुलंद हो जाते हैं। जोरदार धमाके से सिपाही दूर दूर जा गिरते हैं। बुरसा के अंदर से उड़ते हुए शोले देखकर बाहर इंतजार करता हुआ अलाउद्दीन भी बहुत ज्यादा परेशान दिखाई देता है। यके बाद दीगरे कई धमाके होते हैं। बुरसा की जमीन लरस जाती है। उरहान के कई सिपाहियों के छींतड़े उड़ जाते हैं और हर तरफ आग ही आग फैल जाती है। उरहान के बहुत से सिपाही आग की लपेट में भी दिखाई देते हैं। आग उरहान के बाजू पर भी जा पहुंचती है, लेकिन अपने सिपाहियों को जलता हुआ देखकर उसे इस चीज का एहसास नहीं होता। वो बेबसी में अपने सिपाहियों को जलता हुआ देखता है। यह मंजर देखते हुए बाहर मौजूद लोगों का सबर जवाब दे जाता है और अलाउद्दीन कहता है मेरे भाई जल रहे हैं, सिपाहियों चलो हमला करो। ये कहते और सुनते साथ ही अलाउद्दीन सिपाहियों और सरदारों के साथ किले की जानिब भाग पड़ता है। किले के अंदर उरहान के सिपाही जलते जलते लाशें बनते हैं और गिरते हुए शहीद हो जाते हैं। किले के अंदर उरहान के सिपाही राख बन के गिर रहे होते हैं। उरहान की नजरें मुसलसल उन पे टिकी होती हैं, मगर वो कुछ नहीं कर पा रहा होता। ऐसे महसूस होता है जैसे एक लम्हे के लिए सब कुछ रुक सा गया हो। उरहान आगे बढ़ रहा है, उसे हर तरफ तबाही दिखाई दे रही है। जलते हुए सिपाही, उड़ते हुए तीर, आग वाले तीर, राख बनते सिपाही, हवा में तलवारें, बस
تباہی اور صرف تباہی۔ یہ صرف ارحان کا خیال ہوتا ہے کیونکہ وہ ایک قدم بھی نہیں ہلا پا رہا ہوتا اور مکمل طور پہ سکتے میں ہوتا ہے۔ کارا خلیل اس کے پاس آتا ہے اور اس کے بازو پہ لگی ہوئی آگ بجھاتا ہے۔ باہر علاؤالدین سرداروں اور سپاہیوں کے ساتھ دروازے کے پاس پہنچتا ہی ہے کہ ان پر اندھا دھند تیر برسا دیے جاتے ہیں۔ سردار شہنشاہ بھی بڑی جرأت اور بہادری کے ساتھ آگے بڑھتا ہے۔ آخر کار وہ سب بھاگتے ہوئے دروازے تک جا پہنچتے ہیں مگر دروازہ بند ہوتا ہے اور اوپر سے تیر نہیں رکتے۔ کئی ڈالوں میں لگتے ہیں اور کئی شہید گر آ جاتے ہیں۔ علاؤالدین، شہنشاہ اور باقی سب چیخ چیخ کے انہیں پکار رہے ہوتے ہیں مگر ارحان اب بھی سکتے میں ہوتا ہے اور کوئی آواز نہیں سن پا رہا ہوتا۔ یہ دیکھ کر وہ سب دروازہ کھولنے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں۔ علاؤالدین کی زبان پہ مسلسل ارحان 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 ہوتا ہے۔ اس لمحے پیچھے سے گورنر ساروس فلاویوس کے ساتھ سامنے آتا ہے اور وہ ارحان کو پکارتا ہے تو ارحان پلٹ کے اسے دیکھتا ہے۔ فلاویوس کہتا ہے، ارحان کیا تم نے واقعی سوچا کہ بورسا میں داخل ہونا اتنا آسان ہے؟ ارحان، بورسا کے تمہارے خواب ختم ہو گئے۔ باہر علاؤالدین مسلسل دروازہ کھولنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کے ساتھی بھی بازنطینیوں کے برستے ہوئے تیر روکنے کی کوشش کرتے ہیں اور ساتھ میں انہیں بھی جہنم واصل کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھ کر بازنطینی ان پہ ابلتا ہوا تیل پھینکتے ہیں اور ساتھ ہی اس تیل میں آگ والے تیر بھی چھوڑ دیتے ہیں جس کی وجہ سے ڈالیں جلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ارحان پلٹتا ہے، سپاہی سے تیر لیتا ہے اور ایک دم فلاویوس کی جانب وہ تیر چھوڑ دیتا ہے مگر بازنطینی سپاہی کی ڈھال اس تیر کو روک لیتی ہے۔ ارحان کو حصار سے باہر نکلتا ہوا دیکھ کر سپاہی اسے کھینچتے ہوئے حصار میں کرنے کی کوشش کرتے ہیں مگر ارحان خود کو چھڑاتے ہوئے فلاویوس سے کہتا ہے، تمہارا ڈراؤنا خواب ابھی شروع بھی نہیں ہوا۔ سپاہی ارحان کو کھینچتے ہوئے حصار میں کرتے ہیں اور پیچھے ہٹنا شروع ہو جاتے ہیں۔ فلاویوس کہتا ہے، امید ہے تم نے اپنا سبق سیکھ لیا ہوگا۔ ساروس کہتا ہے، میری زندگی میں دیکھی گئی سب سے خوبصورت جنگ۔ علاؤالدین اور اس کے ساتھی زور لگاتے ہوئے کہتے ہیں، اے اللہ مدد فرما مدد فرما۔ کافی دیر کی کوشش کے بعد بالآخر وہ دروازہ تھوڑا سا اٹھاتے ہیں اور اس کے نیچے لکڑی رکھ دیتے ہیں۔ یہ راستہ ملتے ساتھ ہی سپاہی وہاں سے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ وہ ساتھ میں زخمیوں کو بھی نکالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آہستہ آہستہ ارحان اور اس کے باقی سب ساتھی بھی نکلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اگلے منظر میں ارحان بہت غصے میں قرارگاہ جا پہنچتا ہے۔ وہ میز کا سہارا لیتا ہے اور ان تمام واقعات کو یاد کرتا ہے جو بورسا میں اس کے ساتھ بیتے ہیں۔ دھماکے، سپاہیوں کا جلنا، جلسنا، شہید ہونا، تباہی، سب کچھ۔ ان خیالات کے بعد ارحان بہت غصے میں میز الٹ دیتا ہے۔ اس لیے اس کے ساتھی دمرول اور بلبان وہاں پہ آتے ہیں اور دمرول کہتا ہے، نہ گرنے والی ذات صرف اللہ کی ہے، آپ صرف ہمارے سردار نہیں بلکہ ہمارے بڑے بھائی ہیں۔ بلبان کہتا ہے، ہماری جان آپ پر فدا ہو، اگر آپ نے اپنا غصہ نکالنا ہے تو ہمارے جسم حاضر ہیں۔ یہ سن کے ارحان کہتا ہے، ہائے میرے دمرول، ہائے میرے بلبان، تم دونوں میری جان کے ساتھی ہو۔ بلبان کہتا ہے، قید میں گرنے سے بہتر ہے کہ ہم کالی مٹی میں گر جائیں، کالی مٹی ہماری قبر بن جائے۔ ارحان کہتا ہے، انتظار کرو، ہمیں بورسا لینا ہے، اب بتاؤ جو قیدی تم لائے ہو کیا وہ ٹھیک ہے؟ تو بلبان کہتا ہے، اگر وہ مر گیا تو میں اسے اس کے پیدا ہونے پہ افسوس دلاؤں گا۔ اس لیے میں وہاں پہ کارا خلیل آتا ہے۔ اسے دیکھ کے ارحان کہتا ہے، جنگ میں چمکنے والی تمہاری آنکھوں کی روشنی بجھ گئی ہے، کیا خیریت ہے؟ تو خلیل کہتا ہے، ہم تو سپاہیوں کی دیکھ بھال کرتے ہیں حضور، کوئی رونے والا یا شکایت کرنے والا نہیں ہے۔ وہ زبان سے بس یہی کہتے ہیں کہ ہماری جان ہمارے سردار پہ فدا ہو۔ یہ سن کے ارحان باہر کا منظر دیکھتا ہے تو بہت سے زخمی تکلیف میں ہوتے ہیں، سپاہی ان کی مدد کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر کارا خلیل کہتا ہے، میرے حضور وہ آپ پر لاپرواہی سے کام کرنے کا الزام لگاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اتنے سالوں کا حق یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ تو ارحان کہتا ہے، خلیل جس کا جو حق ہے وہ لیتا ہے اور جو سر اٹھاتا ہے اس کا سر بھی کاٹ دیا جاتا ہے۔ کیا ہم نے اس راہ پر قسم کھا کے سفر شروع نہیں کیا تھا؟ کیا ہماری روایات میں قسم توڑنا جائز ہے؟ پھر ارحان آگے بڑھتا ہے اور خیمے میں موجود شہداء کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے، ان للہ و انا الیہ راجعون۔ جب ترک کا غصہ ابلتا ہے تو کیا تلوار میان میں رہتی ہے؟ تو ارحان کے ساتھی تلواریں نکالتے ہیں اور یکجان ہو کر کہتے ہیں، اگر رہتی ہے تو ہم زمین پر گر جائیں، ہم مٹی کی طرح بکھر جائیں۔ ارحان پھر پوچھتا ہے، جب انتقام کی آگ بھڑکتی ہے تو کیا رک جانا چاہیے؟ جواب میں اس کے جانباز کہتے ہیں، اگر ہم رکتے ہیں تو ہمیں اس تلوار سے کاٹ دیا جائے جو آسمان میں جا کر سرخ ہو کر نکلتی ہے۔ پھر ارحان کہتا ہے، اب وہ مجھے بورسا لینے سے روک نہیں پائیں گے۔ بورسا میرے دادا ارطغرل اور میرے بابا عثمان کا خواب ہے، اگر ہم اس خواب کو پورا نہیں کر سکتے تو اللہ کی لعنت ہو ہم پہ، ہم بورسا فتح کریں گے۔ اللہ ہمارا مددگار حامی و ناصر ہو۔ اب جاؤ اور اس قیدی سے بات کرو، جو کچھ وہ جانتا ہے معلوم کرو، اپنے شہداء کا انتقام نہ لینا ہمیں زیب نہیں دیتا۔ چلو شاباش۔ یہ سنتے ساتھی ارحان کے جانباز چلے جاتے ہیں۔ ناظرین، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کائی قبیلے میں ملون خاتون دیدار کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہیں۔ دیدار کہتی ہے، محاصرے نے عوام کی کمر توڑ دی ہے،
جواباً ملعون خاتون کہتی ہیں معلوم ہے منزل بغیر تکلیف کے نہیں ملتی، جب یہ ختم ہو جائے گا تو مصیبتیں بھی ختم ہو جائیں گی۔ پھر خواتین کو دیکھ کر چلاتے ہوئے کہتی ہیں فوج کو کھانا جائے گا، تم نے ابھی تک اسے مکمل کیوں نہیں کیا؟ نیلوفر کہاں ہے؟ وہ اپنے کام پہ کیوں نہیں ہے؟ حفصہ آگے بڑھتی ہے تو وہاں پہ آنے والی گونچا کہتی ہے ماں وہ خواتین کے ساتھ جنگل کی غار میں گئی ہے۔ تو دیدار کہتی ہے وہ نئی ایجاد کے پیچھے ہے، وہ کہتی ہے کہ وہ جنگ کی تقدیر بدل دے گی، کیا یہ سچ ہے گونچا؟ تو گونچا کہتی ہے وہ ایک نئی دوا بنا رہی ہے اور اسی لیے جنگل میں گئی ہے۔ ملعون خاتون گونچا کو لے کر ایک طرف ہوتی ہیں اور کہتی ہیں تم بھی تو کئی سالوں سے امید لگائے ہو کہ حاملہ ہو جاؤ گی، اور کیا تم جڑی بوٹیوں سے مدد مانگتی ہو؟ تم دونوں کا حساب ایک جیسا ہے، جلدی کرو، کل تک سب ختم ہو جانا چاہیے۔ یہ کہتے ساتھ ہی ملعون خاتون آگے بڑھ جاتی ہیں اور گونچا کی آنکھیں بھر آتی ہیں۔ تو ناظرین اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔